आलऊ अतलु मा हर्रम रब्बुकुम अलैकुम, ए नबी ये बौखलाते फिर रहे हैं अपनी तरफ से, जमाने जाहिलियत की रसूमात को फॉलो कर रहे हैं, इनसे कहें आओ आओ जरा मैं तुम्हें बताता हूँ, मा हर्रम रब्बुकुम अलैकुम, बताओ मैं बताता हूँ क्या हराम किया। वो चीजें हराम की है जो बिल्कुल नेचर भी उनको गलत कहती है, कोई बहुत पेचीदा दीन नहीं है। अल्लाह तुशरिकू बिही शैआ, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करो, उसने बनाया, उसके कौन शरीक हो सकता है। व बिल वालिदैनि एहसाना, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। कैसी प्यारी तालीमात हैं, ये चीजें फोकस करने की। बाप है माँ है, इनका दिल ना दुखाना, बुढ़ापे में इनके कदमों में जन्नत तलाश करनी है। और क्या, वला तक़्तुलू औलादकुम खशियत इमलाक, अपने बच्चों को गुर्बत के खौफ से कत्ल नहीं करना। नहनु नर्ज़ुकुकुम, राज़िक तुम नहीं हो, राज़िक कौन है? अल्लाह है, अल्लाह पे तवक्कुल करना है। ना नस्ल रोकनी है इस नियत से कि खिलाऊंगा कहां से, ना बच्चे को मां के पेट में कत्ल करना है, ना पैदा होने के बाद कत्ल करना है। राज़िक कौन है? अल्लाह है। अल्लाह को इससे गुस्सा आता है कि तुम हर चीज यहूदियों की तरह कैलकुलेशन में क्यों लग जाते हो कि 3 बच्चे हो गए तो इतने आटा आ रहा है, तो 4 हो जाएंगे तो इतना आटा मेरे पास नहीं आ सकता। ये कैलकुलेशन छोड़ दो। रिस्क यहूदी थोड़ी दे रहा है, मईशत थोड़ी दे रही है, रिस्क असल में कौन दे रहा है? बारिश तो खुदा बरसाता है, तो वो अल्लाह कर रहा है। इसमें किस पे तवक्कुल करना है? अल्लाह पे। और क्या बताया कि वला तक़रबू मालल यतीम, जब बाप का इंतकाल हो जाए तो जो छोटे बच्चे विरासत, छोटे बहन भाई हैं नाबालिग, बड़े भाई को हुक्म दिया जा रहा है उनकी विरासत को हाथ ना लगाना किसी को। क्यों? इसमें मैसेज है कि कमजोर का माल मत खाना, क्योंकि ताकतवर का खाना तो मुमकिन नहीं है, लोग कमजोरों का खाते हैं। तो तुम्हारा माल वही है जो इसके तुम मालिक हो, किसी को कमजोर समझ के उसका माल खाने की कोशिश बोलो ना करना। औफुल कैल वल मीज़ाना इज़ा कुल्तुम, औफुल कैल वल मीज़ाना बिल क़िस्त, जब हक लेने की बारी आए तो जैसे लेते हुए हक पूरा वसूल करते हो, ऐसे ही हक देने की बारी आए तो हक दिया भी पूरा पूरा करो। दफ्तरों में आप तनख्वाह पूरी ले रहे हैं, काम में आप डंडी मार रहे हैं। यहां कुरान ने यह कहा कि आओ मैं तुम्हें बताता हूं हक क्या है। हक यह है कि हर वक्त मस्जिद में आके बैठे रहो बस। कहा कुरान ने? जब दफ्तरों में दयानतदारी से काम होगा तो मुल्क तरक्की करेगा कि नहीं करेगा? जो काम आपके जिम्मे लगाया है आप उसको दयानतदारी के साथ करो, तो क्यों नहीं मुल्क तरक्की करेगा? क्यों नहीं मुसलमान कौम तरक्की करेगी? तरक्की कैसे होगी भाई? हर आदमी हर काम में डंडी मार रहा है, टीचर पढ़ाने में डंडियां मार रहा है, वो स्टूडेंट को सही तरह पढ़ाते नहीं है, तालिब इल्म पढ़ने में डंडियां मार रहा है, वो अपने बाप से पैसे पूरे ले रहा है, फीसें पूरी ले रहा है, मगर बाप ने जो काम उसके जिम्मे लगाया पढ़ने का, वो उस काम में दिलचस्पी नहीं ले रहा। आप यूनिवर्सिटी में तलबा के हाल जाके देखो, वो स्कॉलरशिप ले रहे हैं गवर्नमेंट से, मगर गवर्नमेंट जिस चीज की स्कॉलरशिप दे रही है वो काम पूरा नहीं कर रहे, ना अपनी सेहत के साथ। और कुरान क्या कह रहा है? औफू बिल अहद, जो एग्रीमेंट करो उसको पूरा करो। तो ये कई सारे अहकाम हैं जो कुरान ने बयान किए हैं जो बिल्कुल नेचर के मुताबिक हैं। और कुरान के वला तख्फु मा लैसा लक बिही इल्मुन, जिसकी दलील तुम्हारे पास ना हो, यकीनी तौर पर तुम्हें इत्तला ना हो, उसके पीछे बोलो ना चलो तुम। हर आदमी हर एक की फील्ड में टांग अड़ा रहे, क्या मतलब? कुरान कह रहे है जो जिसकी फील्ड है उसको वो काम करने दो, तुम वो काम करो जो तुम्हारी फील्ड है, लेकिन आप वो काम कभी नहीं करेंगे जो आपकी फील्ड है। आप वो काम करेंगे जो किसकी फील्ड है? दूसरे की, उसमें टांग अड़ाएंगे आप। तो ये बेसिक चीजें हैं कुरान की। मुसलमान अगर इस पे आ जाए तो मैं समझता हूं आलम इस्लाम में इनकलाब बर्पा हो जाए, लेकिन मुसलमान इस पर कभी भी, लग रहा हालात सही है कि नहीं आएगा। उसको अपने आप को दुरुस्त करना है ही नहीं, वो इन्हीं चक्रों में पड़ा रहेगा। बाप बताओ कितनी जोर से माइकों पे स्पीकर लगा लगा के, घरों के अंदर स्पीकर, उसमें नातें चल रही हैं। मैं नहीं कहता सब ऐसा करते हैं, लेकिन जो कर रहे हैं तो गलत कर रहे हैं ना। वो आपको किसने किसी और की प्राइवेसी में दखल अंदाजी की इजाजत दी? आपको किसने कहा है कि आप माइक लेकर आप रोड ब्लॉक कर दो, आप चलने फिरने वालों का रास्ता रोक दो, आप लोगों को के जो आराम में खलल का जरिया बनो? ये किसने आपको इजाजत दी है? हमने जुम्मे के बयान में बाहर का स्पीकर ऑन नहीं किया, हालांकि मैं परमिशन लेना चाहूं शायद मुझे मिल जाए, लेकिन नहीं भाई, मैं अपनी बात जबरदस्ती लोगों के कान में क्यों ठोसूं?
میں پھر لوگوں کو کیسے یہ بات بتاؤں گا کہ نبی نے فرمایا کہ وہ شخص مسلمان نہیں جس سے دوسرے مسلمان محفوظ نہیں ہے؟ میں کیسے بتاؤں گا لوگوں کو؟ ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی آئے کہ بھئی میں بیمار ہوں، میں نہیں آپ کی تقریر سننا چاہتا، یہ مائک کی آواز سے، اسپیکر کی آواز سے میرے کان پھٹتے ہیں، لیکن آپ دیکھو میں دھوس جمانا شروع کر دوں گا، تو اللہ رسول کی بات میں کر رہا ہوں، تیرے کان اس کو تو اسلام سے ہی گیا۔ اور بھائی اللہ رسول کی بات میں یہ بھی ہے کہ آپ نے کوئی ایسا طریقہ اختیار نہیں کرنا جس سے کسی دوسرے کو تکلیف ہو۔ پیاز کھا کے مسجد میں آنے پر پابندی لگا دی ہے، کھا لیا تو اب گھر میں نماز پڑھ لو۔ اب کوئی پیاز کھا کے مسجد میں آ رہا ہے، آپ کہیں بھائی گھر جا، مجھے مسجد سے روک رہے ہو، اور قرآن کی آیتیں فوراً پڑھنا شروع کر دیں گے۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّن مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ، اس سے بڑا ظالم کون ہے جو مسجد میں آنے سے لوگوں کو روکے؟ او بھائی یہ یہاں کے لیے نہیں ہے، یہ اس موقع بے موقع آیتیں فٹ کی جا رہی ہیں، بے موقع حدیثیں فٹ کی جا رہی ہیں، جو جس جگہ کے لیے وہ اس جگہ پہ فٹ نہیں کی جا رہی۔ یہ تو یحرفون الکلم عن مواضعہ، قرآن کہہ رہے یہودی یہی کرتے تھے کہ تورات میں جو آیت کا جو اصل مفہوم ہے وہاں سے ہٹا کے اپنی ٹھڑک پوری کرنے کے لیے نا، جیسے وہ ایک صاحب مولوی صاحب بیان کر رہے تھے، بس یہ کر کے بات ختم کرتا ہوں۔ یہ موضوع بہت اہم ہے لیکن کیا کریں وقت پورا ہی ہو جاتا ہے، تو پھر اگلے ہفتے پھر چلیں گے۔ تو ہمیں کوئی جلدی، امام مہدی تک بہت ٹائم ہے ہمارے پاس، باقی بھی امام مہدی آ کے پورا کر لیں گے، وہ بلکہ پورا کرنے کی ضرورت نہیں، تو کہیں گاڑی میں بیٹھ چل، وہ کہیں چھوڑ دو بس بیٹھو، اب جہاں جانا ہے خود ہی پہنچا دوں گا۔ وہ ایک مولوی صاحب جو ہر آدمی اپنی وہ کر رہا ہے، پوری اپنے فرقے کو پروموٹ کر رہا ہوگا، اپنے نظریات کو لیبل ہر ایک نے قرآن و سنت کا لگایا ہوا ہے۔ تو سیدھا سیدھا قرآن کو قرآن کی زبان میں سمجھو، ٹھیک ہے نا؟ اللہ کیا کہہ رہے ہیں، اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو اللہ تو سیدھی سیدھی باتیں کر رہے ہیں، شرک چھوڑ دو، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، اور جو جہنمی لوگ ہیں ان کی علامت ہے رشتہ داریوں کو وہ توڑتے ہیں۔ یقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل، رشتہ داری جوڑنے کا حکم ہے، توڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ وراثت کا مال نہیں کھانا، کسی کے مال پہ نظر نہیں رکھنا، لالچ نہیں کرنی ہے، اقناع بما فی یدیک، جو کچھ اپنے پاس ہے اس پہ قناعت کرنی ہے۔ تو یہ کتنی اچھی تعلیمات ہیں بھائی، کتنی سیدھی سادی، لیکن دوسرے کی اچھا ٹوہ میں نہ لگو، کسی کے دفتروں میں دوسرے کی تنخواہ پوچھنے میں پوری زندگی برباد کر دے گا، تیری کتنی ہے سچ سچ بتا دے، چھوڑ دے بھائی، تیرا باس تجھے دے رہا ہے، تو یہ دیکھ تیرے حساب سے ہے کہ نہیں ہے۔ اللہ کا شکر ہے ہم 20 سال سے جامعۃ الرشید میں ہیں اور وہاں سے ہمیں وظیفہ بھی ملتا ہے، لیکن مجھے نہیں پتا 20 سال سے جو استاذ میرے ساتھ ہیں کس کا کتنا وظیفہ ہے، الحمدللہ۔ نہ ہمیں اپنے کسی استاذ کا پتا کہ ان کا کتنا ہے، نہ اس کا پتا کہ جو میرے سے جونیئر ہے اس سے بھی نہیں پوچھا بھائی تیری کتنی ہے۔ اگر بالفرض اس کی زیادہ ہوئی تو میں کہا ابے تیرے کو سالہ تو میرے 10 سال بعد آیا تو ڈبل لے رہا ہے، ہم لوگ کو سالے ہم لوگ 20 سال سے گھاس کھا رہے ہیں یہاں پہ، یہ ہوتا ہے نا کیا او بھائی تمہارا گزارا نہیں ہو رہا، تم اپلیکیشن دو بھائی میرا اس میں گزارا نہیں ہو رہا، میری تنخواہ ڈبل کر دو، یہ کام تو سمجھ میں آتا ہے۔ تجھے اس سے کیا کہ وسیم کی تنخواہ کتنی ہے، تیرے تو 10 سال بعد آیا۔ لیکن قرآن کہہ رہے کہ کسی کے در پہ مت ہو، تجسس مت کرو، اپنے کام سے کام رکھو، لیکن مسلمان جو کر رہا ہے چونکہ وہ قصے ہر وقت کربلا کے سن رہا ہے، وہ ربیع الاول کے جلسے سن رہا ہے، وہ ہر وقت مختلف مناظرے سن رہا ہے، وہ یوٹیوب پہ جائے گا ادھر رفع الیدین کے جھگڑے سن رہا ہے، وہ کام کی بات پہ آ ہی نہیں رہا۔ اس کو ہم سمجھا رہے ہیں کہ بھائی یہ جھگڑے ہو چکے ہیں، کمپلیٹ ہو چکے ہیں، مسلک وجود میں آ چکے ہیں، فقہا کی تحقیق ہو چکی ہے، انہی میں سے کسی ایک کو فالو کر لو، باقیوں پہ رد نہ کرو۔ لیکن یہ بات لوگوں کی سمجھ میں ہماری باتیں آ نہیں رہی ہیں، الٹا ہم پہ فرقواریت کا لیبل لگا رہے ہیں۔ ابے یہ تو ہے تو دیوبندی نا، تو باتیں وہی کرے گا جو دیوبندی کرتے ہیں۔ ابے یہ تو چونکہ حنفی ہے تو باتیں وہی کرے گا جو حنفی کرتے ہیں۔ تم نے نہ سمجھنے کی جب قسم اٹھائی ہوئی ہے بھائی، تو ہمارے پاس پھر یہی حل ہے کہ تمہاری 4 شادیاں کرا دیں معذرت کے ساتھ، کیونکہ میں نے دیکھا جس نے کی ہے نا اس کے یہ مسائل ختم ہو گئے قیامت تک کے لیے۔ اس کو بھاڑ میں جائے، ٹانگیں چوڑی کرو، ٹانگیں پتلی کرو، رفع بھائی میری بیویوں میں کسی طرح سلو کرا دو یار، صحیح ہے نا؟ ابے بھائی ایسی کی تیسی یار میرے سالے آ رہے ہیں مجھے کوٹنے کے لیے، ان کو تیسری کا پتہ چل گیا یار، اس کا مفتی صاحب کچھ کرو یار۔ میں کہتا ہوں ابے دیکھ پہلے 73 فرقوں میں جو جنتی ہے اس کی وہ کہ بھاڑ میں جائے 73 فرقے، لیکن کام خاندانی کیا کہ 4 عورتوں کو اس نے برائی سے بولو نا بچا لیا۔ اب ان پہ جتنا خرچ کرے گا، نبی نے فرمایا سب سے بہترین صدقہ وہ ہے جو تم اپنی بیوی کو کھلاتے ہو، بچوں کو کھلائے گا۔